بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. درود بهجي محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تربیت اولاد کے عملی اصول کے سلسلے کا درس نمبر 4. پچھلی بار گفتگو یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ وہ عورت جو اب تک ایک عام عورت تھی، اس بچے کے بطن میں آتے ہی اب وہ ایک با عظمت ماں اسی طرح سے بن گئی ہے کہ جس طریقے سے پیدا ہونے کے بعد بچے کی تربیت کرنے والی، اب یہ اتنی با عظمت بن گئی ہے کہ جس طرح سے ایک عورت جو کہ پیدائش کے بعد بچے کی تربیت کرتی ہے وہ ایک با عظمت ماں بن جاتی ہے. اب اس عورت کے اوپر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کیونکہ اس کے قدموں تلے اب جنت آ چکی ہے، اب چاہے تو یہ اچھی تربیت کر کے اپنے بچے کو جنت میں لے جائے، خواہ اسے بے تربیت چھوڑ کر اس کو جہنم میں بنا دے. اس ماں کا اتنا زیادہ مقام بن گیا ہے کہ تمام انسان، تمام اولیاء، تمام حکماء، تمام انبیاء سب اس کو ماں کہتے ہیں اور اسی کی گود میں پلتے ہیں. درود بھیجیے محمد و آل محمد. پوری دنیا کی جو انتہا ہے وہ انسان کا اپنا گھر ہوتا ہے، اور گھر کی جو انتہا ہے وہ ماں ہوتی ہے. کبھی ایسا بھی مقام آتا ہے کہ بیٹی اپنے باپ کی ماں قرار پاتی ہے. یعنی اولاد تو ایک طرف رہی، وہ کبھی ماں کی طرح سے اپنے باپ کے لیے شفیق و مہربان ہو جاتی ہے. اچھا، یہ جو شکم میں آنے والا بچہ ہے، یہ خدا کی طرف سے والدین کے لیے اور خاص طور پر اس ماں کے لیے ایک امتحانی پرچہ ہے. اب جتنے بچے پیدا ہوتے چلے جائیں گے اتنے ہی زیادہ سمجھیں ایگزامینیشن پیپرز بڑھتے چلے جائیں گے. جتنے بھی بچے ہوں گے اب یہ سمجھیے کہ یہ ایگزامینیشن پیپر ہے، اور سب سارے امتحانات میں پاس ہونا ہے. صرف ان کو پیدا کر کے معاشرے کے اندر چھوڑ نہیں دینا، تربیتی امور کی تمام تر ذمہ داری انہی والدین کے کندھوں کے اوپر رہتی. اب یہ جو اس کے شکم میں جو آیا ہے ننا سا خلیہ یا کوئی سیل یا کوئی جرثومہ، یہ فقط ایک جرثومہ یا ایک سیل یا جو فیٹس ہے، یہ جو ابتدا ہے اس کی، یہ ایک مکمل شخصیت کا نقطہ آغاز ہے. اب اس کا اجر و ثواب بہت زیادہ بڑھ گیا. دیکھیے، عورتوں کو عام طور پر، آپ لوگ تو خیر واقف ہو گئی ہیں، لیکن عام عورتوں کو گھریلو کام کاج کی خاص معرفت نہیں کہ کتنا عظیم ثواب ملتا ہے. اب حاملہ کی 2 رکعت نماز غیر حاملہ کی 80 رکعت سے افضل ہو جاتی ہے. اب یہ جو عورت ہے جو اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے، ہر بوند جو وہ پلاتی ہے اس کے بدلے ایک نیکی اس کے لیے لکھی جاتی ہے. شوہر پریشان حال، تھکا ماندہ گھر آتا ہے، اس کو خوش آمدید کہتی ہے، نصف جہاد کا ثواب اس عورت کو دیا جاتا ہے. اور اگر یہ عورت بچے کے رونے کی وجہ سے ساری رات سو نہ سکے تو اسے 20 غلاموں کو آزاد کرنے کا اجر دیا جاتا ہے. اور یہ ذکر خدا کرتے ہوئے اگر گھر میں جھاڑو دے، آج کل تو یہ تصور نہیں ہے، عام طور پر سوچا جاتا ہے کہ یہ بہت ہی کوئی گندا قسم کا کام ہے،
लेकिन इसको जब भी ऐसी जरा खराब सी हमने उसमें तस्वीर भी आपको दिखाई है कि घर घरेलू कामकाज जाहिर है कि वो सोलह सिंगार करके तैयार होके तो नहीं किए जा सकते। अगर जिक्र खुदा करते हुए घर में झाड़ू भी दे तो खाने काबा के अंदर झाड़ू देने का सवाब उसको दिया जाता है। अब अगर ये औरत अपने बच्चे की बीमारी की वजह से सो ना सके और उसे सारी रात आराम देने की कोशिश करती रहे तो इसके तमाम गुनाह सुबह तक माफ हो जाते हैं और 12 साल की कबूल शुदा इबादत का सवाब इसको दिया जाता है। और बच्चे की जब इसकी पैदाइश हो जाती है तो 70 साल के नमाज और रोजे का सवाब फकत उस दिन इसको हासिल होता है जिस दिन इसने बच्चे को जन्म दिया होता। और वजह हमल में हर दर्द जो ये बर्दाश्त करती है हर एक दर्द के एवज इसको एक मकबूल हज का सवाब दिया जाता है। और बच्चा अगर रात को रोता रहे और मां रिवायत में कि इसको बगैर बुरा भला कहे दूध पिलाए तो एक साल की नमाज और रोजे का सवाब इसको अदा किया जाता है। और जब बच्चे की दूध छुड़ाई की मुद्दत आती है तकरीबन 2 साल बाद तो एक फरिश्ता खुदा की तरफ से इसको खुशखबरी सुनाता है कि औरत अल्लाह की तरफ से आज तुझ पर जन्नत वाजिब हो गई। और अगर ये इस हालत में भी मर जाए कि इसका शौहर इससे राजी हो तब भी इस औरत के ऊपर जन्नत वाजिब हो जाती है। और जो जितने भी सवाब इसके बताए गए हैं कि घर की चीजों को अगर ये करीने से रखे तो खुदा इसके ऊपर अपनी नजर रहमत डालता है। और आपको पता है कि जो खुदा का मंजूर नजर हो जाए और तो फिर वो तमाम उसको अजाबों से परवरदिगार के निजात मिल जाती। और अगर ये 7ों दिन घर में काम करे, औरतें आमतौर पर शिकायत करती है ना कि हमारे तो किसी दिन छुट्टी नहीं होती, 7 के 7 दिन हमें काम करना पड़ता है। रिवायत में है कि अगर ये 7ों दिन घर के अंदर काम करे तो जहन्नुम के 7ों दरवाजे इसके लिए बंद कर दिए जाते हैं और जन्नत के 8ों दरवाजे इसके लिए खोल दिए जाते हैं। और पानी का एक घूंट अगर एक शौहर को ये पिला दे तो 1 साल की मुस्तहब इबादत का सवाब जिसमें दिन में रोजे रखे जाएं और रातों को इबादत में बसर किया जाए इस औरत को अता किया जाता। और शौहर के लिए अगर एक मसल खाना तैयार करती है तो जन्नत में खुदा इसके लिए लजीज किस्म के खाने तैयार करेगा और कहेगा कि खूब खाओ पियो, ये उन जहमतों को बदला है जो तुमने दुनिया में उठाई थी, दुनियावी जिंदगी में बर्दाश्त की थी। देखिए औरतें अब कहती हैं हम ये काम क्यों करें, हम पर तो ये काम वाजिब नहीं है। देखिए तो कितना अजीम सवाब परवरदिगार आलम आपको अता करना चाह रहा। देखिए जो घर है ये आपकी किंगडम है, यहां पर आपकी हुक्मरानी चलती है, इसका इख्तदार आपके अपने हाथ में होता है, आप इस घर की मालिका हैं। लेकिन देखिए इस इख्तदार को हासिल करने के लिए कुछ कुर्बानियां भी देना पड़ती हैं। कहा जाता है ना कि ताज एक हसीन गुलाब की तरह से होता है कि इसको हासिल करने के लिए कांटों में हाथ डालना पड़ता है। और घर की इस मालिका बनने से पहले, मलिका बनने से पहले, रानी बनने से पहले किसी हद तक बांदी बनना पड़ता है। तो देखिए ये कानून कुदरत है, वो जो शेर है ना किसी का कि सुरखरू होता है इंसान ठोकरें खाने के बाद, रंग लाती है हिना पत्थर पे घिस जाने के बाद। तो जैसे कि हमने किताब के अंदर भी इसको नकल किया था कि सुरमे ने एक दफा शिकायत की कि भाई आप लोग मुझे इतना पीसते क्यों हैं, देखिए पीस पीस के सुरमा बनाया जाता। तो सुरमे से कहा गया कि ताकि तुम अशरफुल मखलूकात इंसान की आंखों में जगह पाने के काबिल हो जाओ, इस वजह से इतना पीसा जाता। तो ये हामिला इस कदर जो तकालीफ उठा रही है ये अल्लाह की निगाह में अपना मुकाम बनाना चाहती है। तो आजकल ये वाले भी नारे लगने शुरू हो गए हैं और खुद मदरसे का जो फेसबुक पे अकाउंट है उसमें मुख्तलिफ लोग खवातीन भी सवालात पूछती हैं, अगर हम शादी ना करें शादियों से बेजारी, कौन ये बखेड़े जो है पाले और हम आज़ाद रहना चाहते हैं, और इस किस्म के ड्रामे भी आजकल बनाए जा रहे हैं। तो देखिए मेयार जो है ना वो आखरत की कामयाबी है, दुनिया की कामयाबी नहीं। आखरत की कामयाबी असहाबुल जन्नत हुमुल फायजून, यानी असलन देखा जाए तो अगर आपको जन्नत मिल जाती है, रजाए परवरदिगार आपको हासिल हो जाती है, तब कहा जाएगा कि आप कामयाब हैं। कामयाबियां या औरत की कामयाबी ये नहीं है कि वो कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज से ऐसी डिग्रियां और डिप्लोमे हासिल करे जो अब खुद मर्दों के हक में भी बेकार हो चुके।
یقیناً اس کے خلاف بات نہیں ہو رہی، لیکن اس کو کامیابی سمجھا گیا، جبکہ کامیابی یہ نہیں ہے، کامیابی فقط آخرت کی کامیابی ہے. پیغمبر یہ بھی جملہ ارشاد فرماتے تھے ختمی مرتبت، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے تھے کہ عورتوں یاد رکھو، تم میں سے جو نیک عورتیں ہیں وہ نیک مردوں سے پہلے جنت میں پہنچ جائیں گی. یہ لیڈیز فرسٹ، یہ جنت کے اندر بھی رہے گا. اور یعنی اب دیکھا جائے تو کون سی کامیابی ایسی ہے اور تمغہ ہے جو آپ حاصل کرنا چاہتی ہیں؟ جنت میں مردوں سے پہلے تو پہنچ رہی ہیں، اور یہاں یہ حال ہے، گھریلو زندگیاں اس قسم کی گزر رہی ہیں جس پہ کتنے لطیفے بھی بنائے گئے ہیں کہ مثلا وہ ایک صاحب، ان کے ہونٹ بالکل کالے ہو رہے تھے، تو جب پوچھا گیا اسی کیا وجہ تھی، تو کہنے لگے کہ بیوی جو ہے لڑاکا بیوی اپنے میکے گئی ہوئی ہے، تو خوشی سے میں نے ٹرین کے انجن کو جا کر چوم لیا. اسی طریقے سے مثلا بہت ساری چیزیں کہ بیوی مثلا شوہر سے پوچھتی ہے کہ یہ بتائیے کہ آپ مجھے خواب میں دیکھتے ہیں؟ شوہر نے کہا بیگم میں روزانہ آیت الکرسی پڑھ کے سوتا ہوں. تو یہ سب لطیفے اس وجہ سے بنائے گئے، گھریلو زندگیاں بہت خراب ہیں اور ایک کہیں سے بھی کوئی خوشگواریت کا کوئی تاثر نہیں ہوتا، اسی کی وجہ سے لطیفے بھی بنائے جاتے ہیں. تو اب اس کو دیکھنا چاہیے کہ اب اس کے پیروں تلے جنت آ گئی ہے، اب یہ عام عورتوں کی طرح سے نہیں ہے، اب اسے کچھ اور بھی کچھ ایسے اقدامات کرنے پڑیں گے. دیکھیے حاملہ کو جیسے اس سے پہلے گفتگو میں بتایا تھا کہ دن میں اسے روزہ رکھنے کا ثواب ملتا ہے اور رات میں اس کو عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے، مجاہدہ کا ثواب اس کو عطا کیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جو نیک سیرت حاملہ عورت ہو ہے وہ 70 اولیاء سے زیادہ اس کو بہتر قرار دیا گیا ہے. اچھا اب آ جائیے، دیکھیے ہر حاملہ کے لیے ہر ماہ کے اعتبار سے کرنے والے کچھ اعمال ہیں، ہر ماہ کے اعتبار سے کرنے والے، اس کی ایک لسٹ عورتوں کے پاس ہونی چاہیے، ایک چارٹ کی صورت میں ہونا چاہیے. تو اس میں جو سب سے پہلے ماہ کرنے والے جو اعمال ہیں، اچھا دیکھیے اس میں ابھی آگے چل کر اس کی تفصیل آئے گی. سب سے پہلے ہم پہلے مہینے سے آغاز کرتے ہیں. پہلے مہینے ہر روز طلوع آفتاب سے پہلے 2 کھجوریں سورہ قدر پڑھ کر کھائے. دیکھیے ان چیزوں کے ابھی میرے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہے، ورنہ کھجوروں کے بھی سارے اثرات جو ہے وہ بیان کیے جا سکتے تھے اس موقع پر، لیکن وہ آپ خود تلاش کریں، یا روحانی جو غذاؤں کے جو روحانی اثرات کے موضوع پر جو لیکچر تھا اس سے بھی استفادہ کریں، اس کے اندر یہ چیزیں بتائی گئی تھیں کہ روزانہ طلوع آفتاب سے پہلے 2 کھجوریں سورہ قدر پڑھ کر کھانی، اور پھر جو چاہے اس کے بعد وہ ناشتہ کرے. اچھا اس پہلے مہینے میں جتنے بھی نمبر 2 جتنے بھی جمعرات آئیں اس میں سورہ یاسین، اور جتنے بھی جمعے آئیں اس میں سورہ صافات پڑھ کر اپنے شکم پر پھونک مارے. جتنے بھی جمعرات آئیں اس میں سورہ یاسین، اور جتنے بھی جمعے آئیں اس مہینے اس میں سورہ صافات پڑھے اور اپنے شکم پر پھونک مارے. اور جمعے کے دن نماز فجر کے بعد ایک مکمل انار کھائے. ہرگز بھی ساس نندوں وغیرہ کو شیئر نہ کرائے، اس میں سے مکمل خود کھانا ہے. یہ 3 اعمال خاص طور پر اس پہلے مہینے انجام دینے. حمل کے دوسرے ماہ کرنے والے کام یا اعمال، ہر روز طلوع آفتاب سے پہلے 2 انگوروں پر سورہ توحید پڑھ کر کھائے. ان سب کے بڑے اثرات ہیں، بہترین اثرات ہیں. ہر روز طلوع آفتاب کے بعد 2 انگوروں پر سورہ توحید پڑھ کر کھائے، پھر جو چاہے ناشتہ کرے. اس کے بعد اس ماہ جتنے بھی جمعرات اور جمعہ آئیں اس میں سورہ ملک کی تلاوت کرے. یہ دوسرے مہینے کے جتنے بھی جمعرات اور جمعے آئیں اس میں سورہ ملک کی تلاوت کرے، اور ہر جمعرات اور ہر جمعے کو 140 مرتبہ درود ما اجل و اجل فرجہم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. ایک سو چالیس مرتبہ ہر جمعرات کو اور ہر جمعے کو درود اس تفصیل کے ساتھ پڑھنا. اس کے بعد حمل کا تیسرا مہینہ شروع ہوگا.
इस तीसरे महीने में हर रोज तुलू आफ्ताब से पहले एक सेब पर आयतल कुर्सी पढ़कर खाए और उसके बाद जो चाहे नाश्ता करे। तुलू आफ्ताब से पहले एक सेब पर आयतल कुर्सी, ये तीसरे माह करना है। और इस महीने जितने भी जुमेरात और जुमे आए उसमें सूरह आले इमरान की तिलावत करना है, सूरह आले इमरान की तिलावत। अच्छा, और तीसरी चीज, हर जुमेरात और हर जुमे को इसमें भी 140 मरतबा दुरूद पढ़ना है व अज्जिल फरजहुम के साथ, ये तीसरा अमल है। उसके बाद जब चौथा महीना शुरू होगा अमल का, इसमें सबसे पहला जो अमल है वो है कि हर रोज तुलू आफ्ताब से पहले दो इंजीरों पर सूरह वत्तीन पढ़कर खाए और उसके बाद जो चाहे नाश्ता करे। लेकिन चीजों की बहुत अहमियत है, बहुत अहमियत है, खाने पीने की चीजों की बहुत अहमियत है और खाने पीने की चीजों के ऊपर उन सूरों को पढ़ने की बड़ी अहमियत है, उसमें खास तासीर हो जाती है पैदा। देखिए ये जो भी जो आमाल अभी आपको बताए जा रहे हैं इनमें कुछ रिवायात से साबित हैं, कुछ उलमा के अकवाल से साबित हैं और कुछ अमलियात के जो माहिर उलमा हैं उन्होंने बाकायदा अपने ऑब्जर्वेशन से चीजें निकाली और उन सबको मिलाकर जो है आपको बताया जा रहा है। तो हर रोज तुलू आफ्ताब से पहले दो इंजीरों पर सूरह वत्तीन पढ़कर खाए और इस माह जितने भी जुमेरात और जुमा आए उनमें सूरह दहर की तिलावत करें, सूरह दहर की। और तमाम नमाजों में, यानी हमल के चौथे महीने जितनी भी नमाजें पढ़ें उनमें कम से कम हर रोज की एक एक नमाज में सूरह कद्र की तिलावत जरूर करें। और आमतौर पर तो ये आमतौर पर लोग राइज ही है और सूरह कद्र बहुत ज्यादा राइज है कि लोग इसको नमाजों में पढ़ते ही हैं, लेकिन एहतमाम करना है इसका। और जिस वक्त चार महीने गुजर जाएं उसके बाद शौहर और बीवी क़िबला रुख होकर आयतल कुर्सी की तिलावत करें। देखिए चार महीने के बाद रूह पड़ जाती है और रूह पड़ते ही उसका आगाज आयतल कुर्सी से हो रहा है। शौहर और बीवी क़िबला रुख होकर आयतल कुर्सी की तिलावत करें। उसके बाद जब पांचवा महीना शुरू होगा तो उस पांचवें महीने के जो आमाल हैं उसमें भी ये कि हर रोज तुलू आफ्ताब से पहले एक अंडे पर सूरह अलहम्द पढ़कर खाए। यहां अब कहे बगैर बात ना रह जाए जाए कि अंडा खाना मकरूह नहीं है, बिल्कुल जायज है, हलाल है, मुबाह है, अंडा खाने में कोई कराहियत नहीं है। कुछ लोगों का जैसे कि कुछ बातें मशहूर हो गई। अच्छा, उसके बाद इस महीने में पांचवें महीने में जितने भी जुमेरात और जुमा हैं उनमें सूरह फतह की तिलावत करनी है, सूरह फतह। और तमाम नमाजें जो भी इस महीने में अंजाम देंगी फी रोज के हिसाब से रोजाना की एक नमाज में कम से कम सूरह नसर की तिलावत जरूर करनी, इजा जा नसरुल्लाह वल फतह, किसी न किसी एक नमाज में जरूर करनी। पांचवें महीने और उसके बाद शौहर और बीवी बाआवाज बुलंद कुरान की तिलावत करें, यानी उसके बाद के जितने भी दिन गुजरेंगे वजह हमल तक शौहर और बीवी दोनों। अब कहा जाता है कि जब पांचवा महीना शुरू होता है तो बच्चा सुनने के काबिल हो जाता है, बच्चा सुनने के काबिल हो जाता है, अब बाबा से बुलंद तिलावत कुरान करनी। अब छठा महीना शुरू हो रहा है, छठे महीने में हर रोज तुलू आफ्ताब से पहले एक अनार पर सूरह फतह पढ़कर खाए और उसके बाद जो चाहे नाश्ता करे। और इस महीने जितने भी जुमेरात और जुमा हैं उनमें सूरह कद्र की तिलावत करें, सूरह वाकया की तिलावत करें, जितने भी जुमेरात और जुमा हैं उनमें सूरह वाकया की तिलावत करें। और रात की किसी एक नमाज में सूरह वत्तीन की तिलावत जरूर करें, रात की किसी भी एक नमाज में मगरिब और इशा में से सूरह वत्तीन की तिलावत करें। अगरचे मकरूह है, अगर किसी को याद ना हो तो देखकर भी पढ़ सकती है। हमल का जब सातवां महीना शुरू हो तो रोजाना नाश्ते से पहले सूरह यासीन की तिलावत करें और फिर उसके बाद जो चाहे नाश्ता करें।
اور اس مہینے میں جتنے بھی جمعرات آئیں اس میں سورہ یاسین اور جتنے جمعہ آئیں اس میں سورہ ملک کی تلاوت کریں. جتنے جمعرات آئیں ان میں سورہ یاسین، جتنے جمعہ آئیں ان میں سورہ ملک کی تلاوت کرنی ہے. اور ہر جمعرات اور جمعے کو 140 مرتبہ درود ما اجل فرجہم اس کو پڑھیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ساتویں مہینے کے اعمال ہیں. اس کے بعد جب آٹھواں مہینہ شروع ہو تو آٹھویں مہینے کے اندر ہفتہ اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، خاص طور پر کچھ سورہ ہیں جو ذرا 10-10 دفعہ پڑھنے. اچھا، ظاہر ہے کہ بہت ہی زیادہ تھوڑی سی محنت ہے اس کے اندر بعض اوقات، کیونکہ دیکھیے ہفتے کو نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے، اور اتوار کو نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ سورہ والتین پڑھنی ہے، پیر کو نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے، منگل کو نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ سورہ فرقان پڑھنی ہے، بدھ کو نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ سورہ دہر پڑھنی ہے، اور ہر جمعرات کو نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ سورہ محمد پڑھنی ہے، اور ہر جمعے کو نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ سورہ صافات پڑھنی. تو دیکھا جائے اس میں کچھ سورہ ایسے ہیں جو ذرا نسبتاً تھوڑی سی زحمت ہوگی، ذرا بڑے ہو جائیں گے، لیکن اگر پورے دن میں کر کے اس کو ڈیوائڈ کر کے پڑھ سکیں تو پڑھ لیں، ورنہ بالکل ممکن نہ ہو تو تین دفعہ، ورنہ ایک دفعہ تو کم سے کم ضرور پڑھ لینا چاہیے بڑے سوروں کو. جو چھوٹے سورے ہیں وہ تو 10 پڑھنے میں اتنا وہ نہیں ہے، لیکن اگر واقعتاً عورت بہت انٹرسٹڈ ہے کہ میرے بچے کے اوپر بہت بہترین اس کے اثرات مرتب ہو، نیک اور صالح ہو، سارے فوائد اس کو جو ہے حاصل ہوں، تو وہ اس طریقے کار کو اگر پورا کر لے تو بہت ہی زیادہ فائدہ اس کو حاصل ہوگا. یہ آٹھویں مہینے کرنے کے اعمال ہیں. اس کے بعد حمل کا جب نواں مہینہ آئے تو اس میں روزانہ طلوع آفتاب سے پہلے دودھ اور کھجور پر سورہ دہر پڑھ کر کھائے، اور پھر اس کے بعد جو چاہے ناشتہ کرے. دودھ اور کھجور پر سورہ دہر. اور اس ماہ جتنے جمعرات آئے اس میں سورہ حج، اور جتنے جمعے آئے ان میں سورہ فاطر کی تلاوت کرے. سورہ فاطر کی. اس کے بعد اسی مہینے میں ہر نماز ظہر اور عصر کے درمیان سورہ والعصر اور سورہ والزاریات کی تلاوت کرے. ظہر اور عصر کے درمیان سورہ والعصر اور سورہ والزاریات. یہ نوے مہینے کرنے کے اعمال ہیں. اچھا، نوے مہینے میں علماء کی طرف سے تاکید ہے کہ آئینہ عورت کم دیکھے. آپ پوچھیں گے آئینہ کم کیوں دیکھے، تو میں ذاتی طور پہ کہوں گا اس وجہ سے کہ بچے پہ اچھا اثر پڑے. تو بہرحال خیر، یہ تو مذاق کی بات ہو گئی، لیکن بہرحال یہ کہ آئینہ کم دیکھے. شاید اس کا ایک کنایہ یہ بھی ہو کہ آپ بچے کی طرف توجہات کو مرکوز رکھے، اپنی آرائش و بناؤ سنگھاری کے اندر فقط نہ رہے، سارا وقت پتہ چلا اس کے اندر کھایا جا رہا ہے، بچوں کو زیادہ ضرورت ہے. اچھا، شوہر امام زمانہ علیہ السلام کی سلامتی کے لیے، ایک جانور قربان کروائے اور اس کے گوشت کا ایک حصہ یہ حاملہ بھی کھائے، اس کو کھلائے لا کر. اب کسی بھی طریقے سے پکا کر کھائے، کسی بھی عنوان سے غذا کے طور پر امام زمانہ کی سلامتی کے لیے ایک جانور قربان کروانے کے بعد اس کا کچھ گوشت شوہر حاملہ کو کھلوائے. اچھا، آخری تین مہینے میں حاملہ کھجور اور بہی ضرور کھائے، تاکہ وہ جو پیغمبر کی بھی روایت تھی کہ خوش اخلاق ہوگا بچہ اور بردبار ہوگا، مستدرک الوسائل کی جو ایک روایت تھی. کھجور اور بہی یا آخری تین ماہ کے اندر علی الخصوص، ویسے تو پورے دوران حمل کھائے لیکن خاص طور پر آخری تین مہینے میں. اور عمومی طور پر حاملہ اپنی غذا میں شہد کی مناسب مقدار رکھے، بہت زیادہ نہیں، بالکل مناسب مقدار، مثلا روزانہ ایک چمچی یا اس طرح سے شہد کھائے. اور یہ آخری مہینے کی بات نہیں ہو رہی، پورے دوران حمل اس سلسلے کو جاری رکھ سکتی. اور علماء فرماتے ہیں اگر نقصان نہ ہو تو ہفتے میں ایک مرتبہ سرکہ ضرور کھائے، اگر کوئی نقصان نہ ہو.
यानी कोई ऐसी मना ना किया गया हो, कोई और ऐसी वजह ना हो, तो सिरका जो है वो जरूर खाए। और वही के मुताल्लिक जैसे था कि ये अकल और दानाई को बढ़ाने वाली चीज है, हमारे आठवें इमाम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने बयान किया। और वही की खसूसियत यह भी है कि ये बीनाई को भी तेज करने वाली चीज है। अच्छा, जो भी गिजाएं हामिला खाए कोशिश करे कि वो कम हजम हो, वॉल्यूम में जरा कम हो, लेकिन गिजाइत में ज्यादा हो। आमतौर पर यह होता है कि वह असल वो बहुत क्वांटिटी के अंदर बहुत ज्यादा चीजें ले लेती है, जबकि उनकी गिजाइत इतनी नहीं होती। जैसे कि देखिए, दूध है उसको अपनी गिजा में रखना चाहिए। पैगंबर फरमाते हैं कि अंबिया की गिजा है दूध। फिर कैल्शियम की जो कमी वगैरह हो रही होती है कि नॉर्मल जो आपकी, देखिए क्यों कैल्शियम के आजकल सप्लीमेंट्स लेने पड़ रहे हैं। एक तो वैसे ही डाइट में हमारे तकरीबन दूध ना होने के बराबर हो गया है। रोजाना जो डाइटरी इनटेक उसकी वो तकरीबन 10 गिलास दूध अगर पिया जाए तो उतना कैल्शियम आपके जिस्म में आता है जितनी जरूरत होती। तो जाहिर 10 गिलास आमतौर पर तो कोई पी नहीं सकता है, ना इसकी आदत रही है, तो फिर वो आपको सप्लीमेंट्स लेने पड़ते हैं कैल्शियम के, ताकि कमी वगैरह ना हो। और हर रोज 21 मरतबा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, रहमान इसमें उर्दू वाले तरीके से लिख दिया गया, लेकिन रोजाना 21 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़कर चंद दाने किशमिश के खाए। क्योंकि ये आपको पिछली मरतबा भी बात बताई गई थी कि किशमिश की खसूसियत यह है कि इंसान के बातिन को पाकीजा बनाती है, ताकि ये पैदा होने वाला बच्चा ये पाकीजा फितरत का पैदा हो। अच्छा, खास तौर पर इस पूरे जमाने हमल में औरत को चाहिए कि वो इमाम जमाना अलैहिस्सलाम से खुसूसी इर्तिबात रखे, ताकि ये खुद भी और इसका बच्चा ये इमाम जमाना की सिपाही बन सकें, इमाम जमाना की खिदमत गुजार बन सके, और इसको इमाम जमाना की तरफ खुद को मुतवज्जे रखने के लिए और इमाम जमाना को अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए कुछ आमाल है, जिसमें से एक है, सबसे पहला है दुआए अहद। दुआए अहद ये वैसे भी इसका एक एक जो कलेमा है इसका, उसको पढ़ने से या एक एक हर्फ को पढ़ने से हजार हजार नेकियां नामे अमाल में लिखी जाती हैं, और हजार गुना महब होते हैं फी हर्फ, या बहुत सी जगहों पे है एक कलमा। तो इतनी ज्यादा ये दुआ अहद की जो है वो ताकीद है, तो इसमें अहद किया जा रहा है। और इमाम कुछ खास उसके बाकायदा आप तर्जुमे के साथ अगर इसको आप पढ़ेंगे तो आपको खुद अंदाजा होगा कि इसमें आपको इमाम जमाना से क्या अहद आप कर रहे हैं। उसके बाद इलाही अजुमल बलाओ व बरहल खफाओ वाली जो दुआ, ये वाली दुआ खास तौर पर, यानी जितनी भी ये दुआएं और ज्यारतें इमाम जमाना से मरबूत जो हैं, जो मुंसलिक हैं, ये पढ़ती जाएंगी उतनी ही इमाम जमाना की तवज्जो भी उसकी तरफ बढ़ती चली जाएगी, उसके और उसके बच्चे की तरफ। इसी तरीके से कोशिश करें कि हर नमाज के कुनूत में अगर अल्लाहुम्मा कुन ले वली कल हुज्जत वाली जो दुआ है, हर नमाज के कुनूत में वैसे ही इसको पढ़ा करे, तो इसका इर्तबात इमाम जमाना से बढ़ता चला जाएगा। इसी तरीके से दुआए नुदबा भी अगर पढ़ सके तो दुआए नुदबा पढ़। और खास तौर पर अपनी जिम्मेदारियों के हवाले से कुछ दुरूस ऐसे हैं कि जो इमाम जमाना अलैहिस्सलाम के लिए, जिसमें इमाम जमाना से के सिलसिले में हमारी जिम्मेदारियां बताई गई हैं। एक तो फजाइल वगैरह होते हैं, वो तो हर शख्स के कुछ ना कुछ इल्म में भी होते हैं, लेकिन आपको करना क्या है जमाने हमल गुजरने के बाद, इस बच्चे को इमाम जमाना के सिपाही बनाने के लिए इसको क्या करना चाहिए। तो ये तमाम चीजें ऐसी हैं कि जो इसका इर्तेबात इमाम से बढ़ाएंगी, और जब इमाम के लिए चीज पढ़ेगी, इमाम को रोजाना सलाम करेगी, इमाम से रोजाना अहद करेगी, इमाम के लिए रोजाना नुदबा करेगी, रोएगी, अपनी जिम्मेदारियों का तयन करेगी, तो खुद ब खुद इमाम जमाना अलैहिस्सलाम की तवज्जो इसकी और इसके बच्चे की तरफ होती चली जाएगी, और उसके बाद दोनों का सआदतमंद होना कोई मुश्किल की बात नहीं। उसके बाद दुनिया और आखिरत में इस बच्चे को कामयाब भी करवाना है। तो वो अमल जो कि पिछले जो तालिबात थी उनको हमने बताया था कि जो इमाम खुमैनी की कामयाबी वाला अमल था, शेख हसन अली नखुदी की इस पेहानी वाला, उसका मैं अभी मौका नहीं है,
بس جلدی سے اس کو پڑھتے ہوئے گزر جاتے ہیں کہ جو انہوں نے بتایا تھا کہ دنیا آخرت کی ہر کامیابی تم کو حاصل ہو جائے گی اگر تم نے امام خمینی سے ان کے استاد نے فرمایا تھا اگر تم نے یہ کام کیا اور امام خمینی نے کرنا شروع کیا اور عظیم کامیابیاں حاصل کی. ہر واجب نماز کے بعد آیت الکرسی وہو العلی العظیم تک پڑھنی ہے, ہر نماز کے بعد تسبیح حضرت زہرا سلام اللہ علیہا پڑھنی ہے, تین مرتبہ سورہ توحید پڑھنی ہے, اور تین مرتبہ آخر میں تمام اعمال کو کرنے کے بعد تین دفعہ درود پڑھنا ہے, اور تین مرتبہ سورہ طلاق کی تیسری آیت کا آخری جز اور چوتھی آیت سورہ طلاق کی وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا والی یہ پڑھنی. یہ ہر نماز کے بعد معمول بنا لے تو یہ عورت اور اس کا بچہ دنیا اور آخرت کی ہر کامیابی ان کو حاصل ہو جائے گی. اچھا اب کچھ اعمال ایسے ہیں جن کے متعلق علماء فرماتے ہیں کہ یہ دوران حمل جو 9-10 مہینے کا جو پورا پیریڈ ہے, عام طور پر 9 مہینے کے اندر زیادہ تر پریگنینسیز نہیں ہوتی, ڈلیوری نہیں ہوتی, بلکہ 10ویں مہینے میں ہوتی. یعنی اس لحاظ سے اگر ہم ہفتے کو کیلکولیٹ کریں کہ اس میں کتنے آئیں گے ویکس, تو تقریباً 40 ہفتے بنتے ہیں. تو کچھ اعمال ایسے ہیں کہ جو 40 کا عدد جس میں مکمل ہونا چاہیے, خود 40 کے عدد کے اندر جو 40 ہے اس کے عدد کے اندر اتنی برکت ہے کہ جس کا موقع نہیں. ایک زمان ایک وقت پچھلے دروس کے اندر کچھ ٹائم ایسا تھا جس میں ہم نے 40 کے عدد کی جو خصوصیات تھیں وہ بھی بتائی تھیں, جو آج تو موقع نہیں ہے اس کا. تو 40 ہفتے بنتے ہیں. اب یہ پورے یہ جو اعمال بتائے جا رہے ہیں یہ پورے دوران حمل 40-40 مرتبہ ہو جائیں. اب چاہے پہلے دن سے لے کر 40 دن میں عورت مکمل کر لے, یا ہر ہفتے ایک ایک کر کے اور 40 ہفتوں میں مکمل کرے اور اس کے بعد آرام سے بیٹھی رہے. ایک آدھ عمل ایسے ہیں کہ جس کے اندر یعنی کنٹینیوٹی کے ساتھ کرنا ہے, روز کرنا ہے, وہ بھی آگے چل کر بیان ہوں گے. لیکن زیادہ تر عمل ایسے ہیں جو پورے دوران حمل ہو جانے چاہیے 40 دفعہ, چاہے بیچ میں ہو جائیں, درمیان میں ہو جائیں, بس اس حمل کے دوران ہونے چاہیے. ان میں سب سے پہلا عمل ہے زیارت عاشورہ, جو اس پورے دوران حمل 40 مرتبہ پڑھ لینی چاہیے. علماء نے فرمایا جو 40 والے خاص طور پر عدد والی چیزیں اب آ رہی ہیں اور جو پہلے بھی ہیں, اگر ان کو واقعی کوئی ان کی پاسداری کر لے تو بہت قوی امکان ہے کہ یہ بچہ امام زمانہ کی فوج کے ہراول دستے میں شامل ہو جائے گا. زیارت عاشورہ 40 دفعہ, اب چاہے تو ہر ہفتے ایک ایک کر کے 40 ہفتوں میں پورا کر لے. اور یہ جو زیارت عاشورہ ہے یہ 100 لان اور 100 سلام والی, کیونکہ ایک ہفتے میں سمجھے ایک دفعہ پڑھنی ہے اس کو, تو 100 لان اور 100 سلام کے ساتھ. اچھا دیکھیے, یہ جو زیارت عاشورہ یہ ہمارے 5ویں امام امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام. اپنے صحابی علقامہ کو تعلیم کی تھی, باقاعدہ کامل الزیارات کے اندر ابن قولویہ نے اس کو نقل کیا ہے بہار کی 101 جلد کے اندر بھی. اور اس کے اتنے زیادہ فائدے ہیں جو اس بچے کو بھی حاصل ہوں گے اور اس حاملہ کو بھی. آیت اللہ شبیری زنجانی ماشاءاللہ سے حیات ہیں, قوم کے مراجع میں سے ایک ہیں. آیت اللہ شبیری زنجانی فرماتے ہیں کہ ایک عالم تھے سید محمد بجنوردی, ان کے بیٹے ایک آنکھ سے نابینا ہو گئے. کہہ رہے ہیں ایران کے اندر بھی بہت علاج کروایا ان کا, ایران سے باہر بھی لے کر گئے, بہت علاج کروایا, سارے ڈاکٹر نے منع کر دیا, یہاں تک کہ دوسری آنکھ بھی ان کی بالکل ضائع ہو گئی. تو ان کے ایک عالم رشتہ دار نے خواب میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی. اور فرمایا کہ جو بھی زیارت عاشورہ پر مداومت کرے گا, یعنی ہمیشہ روزانہ اس کو پڑھتا رہے گا, اس کی آنکھیں ہمیشہ سلامت رہیں گی. اس لڑکے نے بھی پڑھنا شروع کیا, یہاں تک کہ اس کی جو ہر طرف سے مایوس ہو چکا تھا, اس کی دونوں آنکھوں کی بینائی واپس لوٹ آئی. تو اس سے پتا چلا کہ زیارت عاشورہ کم سے کم یہ جو بچہ پیدا ہوگا اس کی آنکھیں بالکل صحیح سلامت رہیں گی آنکھوں کے لحاظ سے, یعنی اس کا ایک بڑا زبردست قسم کا اثر ہے جو کہ بیان ہوا ہے. اچھا آیت اللہ بہجت ایک زیارت عاشورہ کے لیے ایک بات اور کہتے تھے کہ یہ زیارت عاشورہ حدیث قدسی کی ہے, یہ حدیث قدسی ہے.
یا حدیث قدسی کی طرح ہیں، بہت مجرب ہے زیارت عاشورہ. اور عرفا میں سے جو شیخ رجب علی خیات گزرے، وہ فرماتے تھے کہ میں مرتے دم تک زیارت عاشورہ کو ترک نہیں کروں گا، نہیں چھوڑوں گا، کیونکہ مجھے عالم معنی یا عالم روحانیت سے اس بات کی وصیت کی گئی ہے کہ ہمیشہ زیارت عاشورہ پڑھتے رہو. عالم روحانیت سے باقاعدہ شیخ رجب علی خیات کو وصیت کی گئی کہ ہمیشہ زیارت عاشورہ پڑھنا. اور باقاعدہ وہ جو امام کی ملاقات میں سید رشتی کا واقعہ بہت زیادہ مشہور ہے، اس میں امام زمانہ علیہ السلام نے 3 دفعہ فرمایا تھا اللہم صل علی محمد وآل محمد. عاشورہ عاشورہ عاشورہ، یعنی زیارت عاشورہ زیارت عاشورہ زیارت عاشورہ 3 مرتبہ امام نے فرمایا تھا. یہ جو اگر حاملہ زیارت عاشورہ پڑھے گی اس دوران حمل، اس کی برکت سے حاملہ اور اس کا بچے کی عمر بہت طویل ہو جائے گی، بیماریاں اس سے دور ہوتی ہیں. اور عراق میں وہ وبا والی جو ایک واقعہ ہے، وہ تو بہت ہی زیادہ زیارت عاشورہ کے حوالے سے مشہور ہے. جو شیخ عبد الکریم حائری، جنہوں نے حوضۂ علمیہ قم کی بنیاد رکھی تھی، انہوں نے اس واقعے کو سنایا. ایک بہت عرصے پہلے میں نے واقعہ انہی سے منسوب کر کے سنایا تھا، جبکہ یہ اس کے راوی. شیخ عبد الکریم حائری فرماتے ہیں کہ ہم جب وبا پھیلی ہوئی تھی بہت زیادہ، اور تو ہم سب لوگ آیت اللہ فشارکی کے گھر میں جمع تھے، آیت اللہ فشارکی، اور سب بہت پریشان تھے کہ ایک ایک گھر سے 5-5 6-6 جنازے روزانہ اٹھ رہے تھے، اتنے زیادہ وہاں پر وبا پھیلی ہوئی تھی. تو کہہ رہے ہیں اس وقت آیت اللہ محمد تقی شیرازی، وہ مرجع تقلید تھے، وہ اس گھر کے اندر آئے اور کہا کہ میں اگر ایک حکم دوں تو تم لوگ مانو گے؟ سب نے کہا ہم مانیں گے. کہا کہ اگر تم سب لوگ 40 دنوں تک زیارت عاشورہ پڑھو تو اس مصیبت، یہ والی مصیبت دور ہو جائے گی، اور اس کا ثواب اگر تم امام زمانے کی والدہ نرجس خاتون کو ہدیہ کرو. اب مساجد کے اندر، گھروں کے اندر، ہر جگہ زیارت عاشورہ پڑھنا شروع ہوئے، فوراً ہی شیعہ گھرانوں سے تمام اموات ہونا بند ہو گئی. اچھا، اطراف میں ادھر ادھر غیر شیعہ افراد کی بھی اکثریت تھی، وہ دیکھ رہے تھے کہ ہمارے گھروں سے روزانہ جنازے اٹھ رہے ہیں، شیعوں گھروں سے جنازے بالکل نہیں اٹھ رہے. آیت اللہ تقی شیرازی کے پاس وہ لوگ آئے، کیا آپ لوگوں نے ایسا عمل کیا؟ انہوں نے یہ عمل ان کو بھی بتایا کہ آپ لوگ بھی اس عمل کو کریں. انہوں نے جب کرنا شروع کر دیا تو پورے علاقے سے وہ وبا ختم ہو گئی. تو دیکھیے، امام حسین علیہ السلام کی جو زیارت ہے، یہ زیارت عاشورہ، اس کو فقط اس طرح سے نہیں پڑھنا چاہیے کہ بس جس طرح سے کوئی مفاد کو حاصل کرنے کے لیے بس ہم نے پڑھا، اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا، گناہوں میں فسق و فجور کے اندر زندگی ویسے ہی گزارتے رہے. بس ہمیں تو ایک وقتی مفاد لینا تھا، اور وہ مفاد پورا ہو جائے تو پھر ہمیں زیارت عاشورہ یا امام حسین سے معاذ اللہ کوئی اتنا زیادہ سروکار نہیں عملی زندگی میں. جب بھی باقاعدہ اس قسم کے نعرے اور بینر لوگوں نے بنائے ہیں کہ اگر کوئی شخص گناہ کرتا ہے، اس کے معنی یہ ہے کہ خدا حافظ امام حسین. عام طور پر لوگ کہتے ہیں نا کہ بھائی امام حسین کو خدا حافظ ہم کہہ رہے ہوتے ہیں، سوگ بڑھا رہے ہوتے ہیں، اب اس کے بعد ہر قسم کے گناہ اور گانے اور موسیقی اور فلمیں جو ہیں اس رات کو چلنا شروع ہو جاتی ہیں. تو گناہ کے معنی یہی ہیں کہ آپ امام حسین کو خدا حافظ کہہ رہے ہیں. تو زیارت عاشورہ یا کچھ، اب اس کو یہ نہیں کہ صرف وقتی فائدہ لینا ہے، بلکہ نہیں، اس کو اب مسلسل گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے تاکہ وہ برکت جو زیارت عاشورہ سے حاصل ہوئی ہے وہ مسلسل چلتی رہے. دوسرا عمل جو 40 جس کا میں عدد پورا ہو جانا چاہیے، وہ یہ ہے سورہ یاسین. 40 مرتبہ اس پورے دوران حمل سورہ یاسین کو 40 اناروں پر پڑھ کر کھائے، یعنی فی ہفتہ سمجھے ایک انار کے اوپر سورہ یاسین پڑھے اور اس پورے انار کو کھا جائے. یعنی سمجھیں کہ ایک ہفتے میں ایک انار کھانا ہے اس کو سورہ یاسین پڑھنے کے بعد، کیونکہ اتنا زیادہ دیکھیں اس کا ثواب اور فائدہ بھی کہ پیغمبر فرماتے ہیں ایک مرتبہ بھی جو سورہ یاسین پڑھ لیتا ہے تو اسے 10 بار ختم قرآن کا ثواب دیا جاتا ہے.
بہت سی جگہوں میں 12 مرتبہ ختم قرآن کا تذکرہ بھی، ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھے گی 12 ختم قرآن کا اس کو ثواب ادا کیا جائے گا. اور ہمارے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، فرماتے ہیں اگر پوری زندگی میں ایک مرتبہ بھی سورہ یاسین تلاوت کر لی جائے تو اس کا ایک فائدہ تو یہ کہ وہ گھر کبھی بھی بدبختی اس کو نہیں دیکھے، بدقسمتی اس گھر میں نہیں آئے گی، وسواس کی بیماری سے وہ لوگ محفوظ ہو جائیں گے، اور کبھی کوئی سخت بیماری اس کو نہ لگے گی. یعنی اگر یہ حاملہ سورہ یاسین پڑھتی رہے گی تو کسی بھی سخت اور بڑی بیماری سے یہ اور اس کا بچہ محفوظ ہو جائیں گے. پیغمبر ایک اور فائدہ بھی بتایا ہے کہ اگر کوئی کمارا اس سورہ یاسین کو اس نیت سے پڑھے گا تو وہ شادی شدہ ہو جائے گا. اب یہ حاملہ اگر اس کو پڑھ رہی ہے تو کم سے کم اس کا لڑکا یا لڑکی جو بھی پیدا ہونے والے ہیں وہ کم سے کم شادی کا مسئلہ وہ دوران حمل ہی ان کا طے کر دے گی. اتنی زیادہ اس کی برکت ہوگی کہ یہ جو اس نے اگر اس 40 مرتبہ سورہ یاسین اس انداز سے پڑھی تو لڑکا ہو یا لڑکی جو پیدا ہوگا اس کا شادی کا مسئلہ دوران حمل ہی طے پا جائے گا. اور یہ بچہ نظر بد لگنے سے بھی محفوظ رہے گا. اور ایک اور بہت بڑا فائدہ سورہ یاسین کا یہ ہے کہ پیغمبر اسلام کی زیارت نصیب ہونے کا امکان بہت زیادہ بڑھ جائے گا. اور اس سورہ کو خاص طور پر حمل میں پڑھنے کی تاکید اس وجہ سے بھی بہت زیادہ ہے کہ ایک تو اس سورے کا جو ایک اور نام ہے وہ ہے سورہ دافعہ. سورہ دافعہ یہ ہر قسم کے مصیبتوں، بلاؤں، پریشانیوں کو دفع کرنے والا سورہ ہے، اس کا نام ہی ہے دافعہ. اور یہ جو سورہ ہے یہ حاملہ کی جو زندگی ہے اور اس کے بچے کی جو زندگی ہے اس میں ہر قسم کی شر اور برائی کو بالکل دور کر دے گی اگر اس نے سورہ یاسین کو 40 مرتبہ اس پورے حمل کے عرصے میں پڑھ لیا. اس سورے کا ایک اور نام سورہ معممہ بھی ہے. معممہ یعنی عموم سے مشتق، یعنی یہ اپنے پڑھنے والے قاری کے لیے دنیا اور آخرت کی ہر خیر کو اپنے اندر جمع کر لیتی ہے عمومی طور پر. سورہ یاسین کی اتنی زیادہ تاکید اسی وجہ سے آئی ہے اور خاص طور پر زبان حمل میں پڑھنے کی کہ دنیا اور آخرت کی ہر خیر اس حاملہ اور اس کے بچے کے لیے جمع ہو جائے گی اگر اس نے 40 مرتبہ اس کو پڑھ لیا. اسی وجہ سے اس کو قلب قرآن بھی کہا جاتا ہے، قرآن کا دل. اچھا، قرآن کا دل سورہ یاسین ہے، اور جو سورہ یاسین کا جو دل ہے وہ اس کی 59 نمبر والی آیت سلام قولا من رب الرحیم، یہ اس کو سورہ یاسین کا دل کہا جاتا ہے. اس کی الگ ایک تفسیر ہے، یہ کبھی آپ تفاسیر کے اندر پڑھیں اور اس کے الگ فضائل ہیں اس کے. تو سورہ یاسین جو قلب قرآن ہے اس کو پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ حاملہ اور اس کا بچہ اس کے جو ظاہری قلب اور ان کا جو باطنی قلب ہے یہ بالکل پاک اور پاکیزہ رہے گا، ظاہری قلب بھی اور باطنی قلب بھی. اور آیت اللہ مرشی نجفی کو باقاعدہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز فجر کے بعد سورہ یاسین پڑھنے کی تاکید کی تھی. خود امام زمانہ نے آیت اللہ مرشی نجفی کو نماز فجر کے بعد سورہ یاسین پڑھنے کی تاکید کی تھی. دیکھیے، جتنے بھی قرآن سورے ہیں حقیقت ہمارے سارے آئمہ اس کے بہت زیادہ عاشق تھے تلاوت قرآن کے، سے گھبرانا نہیں چاہیے، اوف 40 سورہ یاسین کیسے پڑھیں گے اور 40 سورہ فرقان کیسے پڑھیں گے، تو بہت بڑے سورے لگ رہے ہیں کہ اتنی زیادہ دفعہ پڑھنا بہت مشکل لگ رہا ہے. ہمارے آئمہ اس قدر عاشق تھے تلاوت قرآن کے کہ امام حسین علیہ السلام نے تو نوک نیزہ پر تلاوت قرآن کرنے کے بعد قرآن سے اپنے شغف، اپنی محبت اور اپنے عشق کا اظہار کیا تھا. صرف اپنی ظاہری زندگی میں نہیں بلکہ شہادت کے بعد بھی نوک نیزہ پر بلند ہو کر. تو یہ دو اعمال ہوئے جو 40-40 دفعہ پورے دوران حمل انجام پا جانے چاہیے. تیسرا عمل جو 40 مرتبہ ہونا چاہیے وہ ہے سورہ یوسف کی تلاوت. لیکن سورہ یوسف کی تلاوت 40 سیبوں پر
یعنی فی ہفتہ ایک سیب پر سورہ یوسف پڑھے اور اس کے بعد اس کو تناول کرے. اچھا میں نے جیسے پہلے کہا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دو دو تین تین دن کا وقفہ دے کے اس کو عادت کو جلدی مکمل کر لے, ٹائم زیادہ ہو اور آرام سے اس کے لیے کوئی مشکل نہ ہو تو یہ اس طرح سے بھی مکمل کر سکتی ہے, ورنہ کم سے کم یہ ایک ہفتے کے اندر ایک کا تو ایوریج رکھے. اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ اس کا جو بھی پڑھنے والا ہوتا ہے روز قیامت وہ حضرت یوسف کی مانند حسین بنا دیا جائے گا. اب یہ اس کو پڑھنے والی جو حاملہ ہے اور اس کا جو بچہ ہے کہ میدان قیامت میں ان کا حسن بے پناہ ہو جائے گا, ایک فائدہ یہ ہوگا. دوسرا فائدہ جو اس دنیا کے اندر بھی ہوگا وہ یہ کہ یہ حاملہ اور اس کا بچہ حضرت یوسف کی مانند گناہوں سے پاک دامن رہیں گے, ایک فائدہ یہ ہے اس کا. اور خاص طور پر شوہر و بیوی میں اگر لڑائی جھگڑا اگر بہت زیادہ ہوتا ہو اور اس کو رفع کرنا مقصود ہو تو یہ دونوں شوہر اور بیوی ظاہر ریئلائز تو کرتے ہیں کہ بار بار لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے, یہ دونوں اپنے پاس سورہ یوسف کو لکھ کر اپنے جسم کے ساتھ رکھیں سورہ یوسف کو, تو انشاءاللہ ان کے درمیان جو لڑائی جھگڑا ہے وہ دور ہو جائے گا. سورہ یوسف کو لکھ کر اپنے ساتھ رکھنا, تو یہ اس پورے دوران حمل 40 دفعہ ہو جانا چاہیے. پھر اس کے بعد جو 40 کا عدد پورا ہونا چاہیے وہ ہے زیارت جامع کبیر, یہ 40 مرتبہ ہو جانا چاہیے, یعنی وہ ایک ہفتے میں ایک کا حساب, اور بڑی والی زیارت جامع, زیارت جامع کبیرہ یا کبیر. اچھا دیکھیں امام زمانہ علیہ السلام کی تو بہت ساری زیارتیں ہیں, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, اب علماء نے ایک سوال اٹھایا کہ ان تمام زیارتوں میں سے سب سے زیادہ پسندیدہ امام کو اپنی کون سی زیارت ہے, خود جو امام زمانہ کو سب سے زیادہ پسند ہے وہ یہی زیارت جامع کبیرہ, مفاتی میں بھی ہے, اور امام زمانہ سب سے زیادہ اس زیارت سے خوش ہوتے ہیں. روز بھی چاہیں تو اس کو پڑھ سکتے ہیں, ضرور نہیں کہ صرف 40 دن تک پڑھیں, روزانہ پڑھتے چلے جائیں. اور زیارت جامع کبیرہ کی جو باقاعدہ علماء نے تو شرح اور تفاسیر کے اندر تفاسیر بھی لکھی. اچھا اس زیارت کو اگر کوئی شخص پڑھتا ہے تو گویا اس نے تمام معصومین کی زیارت پڑھ لی, تمام معصومین کی زیارت کا ثواب اس کو ملتا ہے. شاید اس وجہ سے بھی امام زمانہ سب سے زیادہ اسی زیارت سے خوش ہوتے ہیں, کیونکہ اس میں سارے صرف ان کی بات نہیں ہوتی, سارے معصومین کی زیارت اس زیارت کے نتیجے میں ہو جاتی. علامہ مجلسی نے باقاعدہ ایک سچے خواب میں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی تھی. جس میں 8ویں امام نے علامہ مجلسی کو زیارت جامع کبیرہ پڑھنے کی تاکید کی تھی, زیارت جامع کبیرہ. یہ باقاعدہ یہ ہمارے امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی یہ زیارت ہے, زیارت جامع. اچھا 8ویں امام کی زیارت تو علامہ مجلسی کو خواب میں ہوئی تھی, سچے خواب میں. علامہ مجلسی کہتے ہیں مکاشفے میں, مکاشفہ کہتے ہیں گویا درمیانی سی کیفیت ہوتی ہے, گویا سو بھی نہیں رہے ہوتے جاگ بھی نہیں رہے ہوتے, درمیانی سی ایک کیفیت ہوتی ہے. علامہ مجلسی فرماتے ہیں کہ میں نے مکاشفے میں امام زمانہ علیہ السلام کو خود اس زیارت کو پڑھتے ہوئے دیکھا تھا. اللہم صلی اللہ علیہ محمد. فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ امام زمانہ اس زیارت کو پڑھنے میں مشغول ہیں, اور اس زیارت کو جب امام نے ختم کیا تو امام نے ایک جملہ فرمایا, کیا خوب زیارت ہے. تو زیارت جامع کبیرہ اور سارے معصومین کی زیارت کا ثواب اور سارے فوائد اس کے اس حاملہ اور اس کے بچے کو عطا کر دیے جائیں گے. اچھا پھر یہ جو اب اگلا عمل بتا رہا ہوں یہ بھی ویسے تو 40 کا عدد کم سے کم مکمل ہونا چاہیے, لیکن اگر یہ روزانہ ہو جائے نماز شب, لیکن پورے زمانے حمل میں 40 نماز شب تو لازمی اس کو پڑھنا, ویسے تو کوشش کرے کہ روزانہ ہی یہ پڑھے لیکن کم سے کم 40 دفعہ. دیکھیے پیغمبر اسلام کو مقام محمود کس بنا پر عطا ہوا تھا,
قرآن کی قائد بھی ہے کہ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا. اس کے اندر وجہ بتائی گئی ہے کہ پیغمبر کو کہ آپ جو ہے نافلہ پڑھیں، رات کو اٹھ کر نماز تہجد پڑھیں، نماز شب پڑھیں، شاید اس بنا پر پروردگار آپ کو مقام محمود پر فائز کر دے. تو علماء فرماتے ہیں اگر یہ روزانہ نماز شب یہ عورت اگر پڑھنے لگے گی تو امید ہے کہ یہ ماں اور بچہ بڑے مقامات کے اوپر فائز ہو جائیں گے. اور دیکھیے ایک بہت بڑا فائدہ نماز شب کا یہ بھی ہے کہ اس سے نفس جو ہے آپ کا پائمال ہوتا ہے. نفس آسان نہیں ہوتا نفس کو اٹھا کر عبادت کی طرف راغب کرنا، سردیوں کی راتیں ہو رہی ہیں، انسان تھکا ہوا آ رہا لیٹتا ہے، نیند کی لذت کو چھوڑتا ہے. تو اٹھ کر نماز سے شب پڑھنے کے معنی یہ ہیں کہ اپنے نفس کو پائمال کر رہا. اب یہ عورت اگر کم سے کم 40 دفعہ یا پورے زمانے حمل میں نماز شب کی پابندی کرتی تو اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ اس کا جو پیدا ہونے والا بچہ ہے وہ بھی اپنے نفس کے ہاتھوں مغلوب نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ اس پر غالب رہے گا. اور دیکھیے اگرچہ ظاہر مشکل تو ہوتی ہے، ابتدان مشکل ہوتی ہے، روزانہ اٹھ رہی ہے، نماز شب پڑھ رہی ہے، خود اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہو رہی ہے مثلا، اسی میں اٹھ کے نماز شب پڑھ رہی ہے، لیکن وہ ان تمام مشکلات کو بھی یاد کرے کہ مثلا یاد کرے کہ امیر المومنین نے لیلۃ الحریر اس تک کے اندر اللہم صلی علی محمد و آل محمد، صفین کے اس میں لیلۃ الحریر کے متعلق کہا جاتا ہے کہ امیر المومنین نے 523 لوگوں کو تہ تیغ کیا تھا. 523 کتنے زیادہ مولا تھکے ہوئے تھے لیکن اس رات کو بھی نماز شب کو ترک نہیں کیا تھا. اور اس کے بعد بھی امیر المومنین کی جو پوری زندگی تھی، کس طریقے سے رات کو اٹھ کر اکثر دفعہ جو ہے مسجد کوفہ میں جا کر نماز شب کے لیے جایا کرتے تھے، دیواروں کو پکڑ پکڑ کے جایا کرتے تھے. اسی رات کی یعنی سختی ہو رہی ہے، پریشانی ہو رہی ہے، لیکن آئمہ کی سیرت رہی. امام حسین علیہ السلام نے زیارت عاشور نے باقاعدہ شب عاشور حضرت زینب سلام اللہ علیہ کو وصیت کی تھی، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نماز شب میں دعا کرنے میں مجھے فراموش نہ کرنا. حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے درود بھیجیے نا محمد علیہ وسلم، قید و بند کی کتنی سوتوں میں شام غریبہ تک میں نماز شب کو جو ہے انجام دیا. اور اسی طریقے سے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ نے بھی تمام سختیوں میں صلی اللہ علیہ وسلم. نے بھی کبھی نماز شب کو ترک نہیں کیا، حتیٰ کہ ان کی جو خادمہ فضا ہے اس تک نے کبھی نماز شب کو ترک نہیں کیا تھا. سختیوں میں، پریشانیوں میں، ہر صورت میں نماز شب کو انجام دیتے تھے. تو دیکھیے اس کا پڑھنے کے نام، اس کو نہ پڑھنے کے معنی یہ ہیں، علماء فرماتے ہیں کہ اس سے توفیقات سلب ہو جاتی ہیں. بدبختی کی علامت ہے کہ اگر کوئی شخص نماز شب نہیں پڑھتا. اور علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھیے ہر نیک عمل کا ثواب مقرر ہے سوائے نماز شب کے. نماز شب کا ثواب مقرر کیا ہی نہیں گیا، یہ بالکل مخفی ہے، پروردگار جتنا چاہے دیتا چلا جاتا. تو نماز شب کو بالکل ترک نہیں کرنا چاہیے. آیت اللہ بروجردی باقاعدہ فرماتے تھے، آیت اللہ حسین بروجردی آیت اللہ کوچانی کے متعلق فرماتے تھے کہ اتنے زیادہ نماز شب کے پابند تھے کہ ہر نماز شب کے قنوت میں دعا ابو حمزہ صومالی پڑھا کرتے تھے. ہر نماز شب کے قنوت میں پتہ نہیں شاید 2.5 پارے کے برابر دعا ابو حمزہ صومالی. 40 مومنین کے لیے اسی طرح سے دعا. بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں بھائی 40 مومنین کے نام تو ہمیں یاد ہی نہیں ہوتے، چند ایک پک دفعہ ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا. تو یہ طریقہ کار بھی کیا جا سکتا ہے کہ آپ قنوت میں ایک فہرست لے کے اپنے سامنے رکھ لیں، اس میں دیکھ کر بھی 40 مومنین کے نام لیتے رہیں، اور اس میں اپنے بچے کا بھی اگر نام لکھ لے تو ان دعاؤں کے اندر، تو یہ بہت ہی زیادہ بہترین ہوگا اور تربیت کی امور کے اعتبار سے بہت زیادہ اس کا فائدہ ہوگا. اچھا ایک اور فائدہ یہ ہوگا کہ اس حاملہ اور اس کا جو یہ بچہ ہے ان کی عمریں بہت طویل ہو جائیں گی. نماز شب کی بہت
خصوصیت ہے کہ عمر کو بڑھاتی ہے، جب ہمارے سارے مراجع کرام اور علماء کرام کی عمریں کافی زیادہ ہوتی ہیں اور نیکیوں کی توفیق حاصل ہوتی ہے. اچھا یہ بچہ جو ہے، بچہ ہوگا، لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی، یہ خوبصورت بھی پیدا ہوں گے اگر دوران حمل نماز شب کی پابندی کسنے کی، رزق جو ہے وہ بہت زیادہ ان کا وسیع ہوگا. اور کتنی ہی سختیاں کیوں نہ ہو، خود امام خمینی کی سیرت میں ملتا ہے کبھی بھی نماز شب کو ترک نہیں کرتے تھے، خواہ سفر میں ہوں، کسی بھی طرح کی مشکل ہو نماز شب ضرور پڑھتے تھے. اور خود ابھی اسی عرصے پہلے آیت اللہ وحید خراسانی بھی جب گئے تھے تو مسجد نبوی میں بھی 11 رکعت نماز، پوری نماز شب جو ہے وہ وہاں پر پڑھی تھی. تو حالانکہ وہ ریاض الجنہ وغیرہ میں اتنا وقت بھی نہیں دے رہے ہوتے ہیں، لیکن بہرحال افغانستان سے پڑھی، 11 رکعت نہ پڑھ سکے تو 3 رکعت پڑھے، 3 رکعت بھی نہ پڑھ سکے تو کم سے کم 1 رکعت ضرور پڑھے، چلتے پھرتے بھی پڑھی جا سکتی ہے اور نماز عشاء کے فوراً بعد بھی پڑھی جا سکتی ہے. سارے مسئلے مسائل بھی آپ کو اس سلسلے میں بتائے جا چکے. پھر ایک اور چیز جو 40 کا عدد مکمل ہونے کے لحاظ سے، وہ ہے کہ کم سے کم اس پورے عرصے میں 40 مرتبہ دعائے توسل ضرور پڑھے، یعنی ایک ہفتے میں 1 مرتبہ دعائے توسل روز بھی پڑھے تو کیا کہنا. اور پورے بالکل یقین ہو اس کو. دیکھیے آئمہ معصومین سے توسل یہ ایک ایسی چیز ہے کہ شیخ عباس قمی جو صاحب مفاتی ہیں یہ فرمات، بلکہ ان کے متعلق ملتا ہے کہ ان کا بیٹا ایک مرتبہ شدید بیمار ہو گیا، بالکل لا علاج، ڈاکٹروں نے بالکل جواب دے دیا. اچھا تھوڑے سے اس لحاظ سے مزاج کے اعتبار سے انہوں نے اسی وقت ایک کپ منگوایا یا ایک گلاس اور اس کے اندر اپنی انگلیوں کو گھمایا اور کہا، اچھا کہا کہ اس کو اب شفا مل جائے گی، اسے پلا دو. لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے کون سی دعا پڑھی ہے، کہا کوئی بھی دعا نہیں پڑھی، اتنے طویل عرصے تک میں نے ان انگلیوں سے فضائل اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام میں نے لکھے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اتنا طویل عرصے تک فضائل اہل بیت لکھنے کے بعد بھی اگر ان کے اندر شفا کی کیفیت پیدا نہ ہو تو میں ان انگلیوں کو کٹوا کے پھینک دوں گا. تو آپ نے دیکھا کہ بہرحال تو ایک وسیلہ چھوڑی، دعائے توسل کے اندر تو 14 وسیلے جو ہے وہ جمع ہو جاتے ہیں. اور ایک اور خصوصیت کی بات یہ ہے کہ اگر یہ 40 مرتبہ دعائے توسل اس انداز سے پڑھتی رہے گی تو یہ حاملہ اور اس کا بچہ کچھ عجبنی کے مستجاب الدعوات ہو جائیں، ان کی ہر دعا قبول ہو جائے، کیونکہ اس دوران اس نے 40 دفعہ دعائے توسل 14 معصومین سے جو ہے وہ پڑھی. اسی طریقے سے جو جس میں 40 کا عدد مکمل ہونا چاہیے وہ 40 دعائے کمیل، 40 مرتبہ دعائے کمیل، یعنی ایک ہفتے میں ایک مرتبہ کا ایوریج بنے گا. علامہ مجلسی فرماتے ہیں کہ حضرت خضر کی دعا ہے دعائے کمیل، اور مولا امیر المومنین نے اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد، کمیل ابن زیاد کو یہ تعلیم کی تھی، ہر شب جمعہ اس کو پڑھا جاتا ہے. حاملہ اور اس کا بچہ ہر قسم کے دشمنوں سے ان کی حفاظت ہوگی، رزق ان کا بہت زیادہ وسیع ہو جائے گا، تمام گناہوں کی مغفرت رہے گی، اور یہ حاملہ اور اس کا بچہ ہمیشہ توبہ کی طرف راغب رہیں گے. دعائے کمیل کو دوران حمل پڑھنے کا فائدہ ہے. جب ہی حج کے موقع پر دیکھیے کہ وہاں پر جو ایرانی زائرین، جو خاص طور پہ بین الحرمین جو جگہ، ایک تو بین الحرمین خود کربلا میں ہے اور ایک بین الحرمین یہاں پر بھی، ایک طرف پیغمبر اسلام اور شہزادی وغیرہ کی قبر ہے اور دوسری طرف جو ہے چار آئمہ اور اس لحاظ سے چار قبریں جو ہیں جو بنی ہوئی، تو 6 معصومین تو سمجھیں یہیں پر ہیں. تو اس بین الحرمین میں بیٹھ کر وہ لوگ اس کو تمام دعاؤں میں سے دعائے کمیل کا انتخاب کیا گیا ہے، تو وہ وہاں پر پڑھی جاتی ہے اور حتیٰ کہ مراجع تک آیت اللہ دست غیب دعائے کمیل باقاعدہ ان کا پروگرام ہوا کرتا تھا اور اس کی بہت سی شرحیں جو ہیں وہ بھی لکھی گئی ہیں دعائے کمیل وغیرہ کی، تو اس کو بھی اس لحاظ سے پڑھنا چاہیے کہ اس کے پیغامات کیا ہیں، فقط عربی کے اندر پڑھتے ہوئے نہ جائیں. خاص طور پر اس دعا کو امیر المومنین نے شب 15 شعبان تعلیم کیا تھا کمیل کو، اور مسجد بصرہ کے اندر یہ دعا تعمیل ہوئی تھی، تعلیم ہوئی تھی مسجد بصرہ میں.
और ये भी हैरत अंगेज बात है कि कुमैल ने फकत एक दफा सुनकर ही इस पूरी दुआए कुमैल को हिफ्ज कर लिया था। बच्चों को भी चाहिए कि जो है इनको दुआए कुमैल जुबानी जो है याद होनी चाहिए। तो बहरहाल दुआए कुमैल 40 अरसे का जो अदद है ये इस दौरान हमल पूरा हो जाना चाहिए। इसी तरह से 40 मरतबा दुआए अहद, दुआ अहद 40 मरतबा, जिसमें वो वाली दुआ है जिसमें जानों पर हाथ मारा जाता है और बैत के अल्फाज जो है वो पढ़े जाते हैं। अच्छा, पिछले जितने भी आमाल बताए गए उनमें तो सब में था कि हर हफ्ते का एक एवरेज बना लें, जल्दी भी पढ़ सकते हैं, एक साथ भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दुआ अहद के मुतालिक उलामा ये कहते हैं कि इसमें गैप ना दें, इसमें मुसलसल इसको पढ़ें, पहले दिन से लेकर 40वें दिन तक मुसलसल पढ़ते हुए जाएं, इसमें गैप नहीं देना चाहिए दुआ अहद में। और इसमें गोया हामिला ये कहती है कि ये अहद मेरी तरफ से है, मेरे वालदैन की तरफ से है, मेरी औलाद की तरफ से है, मेरी नस्ल की तरफ से है, तो इसमें खसूसियत इस दुआए अहद की बहुत ज्यादा इसको फायदे हासिल होंगे। और यही वजह है कि इमाम ज़माना भी ये बात बयान फरमाते हैं कि अगर हमारे शिया अपने अहदो पैमान की पासदारी करें तो हमारी तरफ से उनसे मुलाकात में हरगिज ताखिर ना हो, और हकीकी मारिफत के साथ बहुत जल्द हमारी मारिफत उनको और ज्यारत उनको नसीब हो जाएगी, बहुत जल्द। अच्छा, अब देखिए, जब इमाम की इसके नतीजे में दुआ के नतीजे में ज्यारत नसीब होगी, तो हमने पिछली दफा भी कहा था कि हामिला अच्छे नेक अशखास के चेहरों की ज्यारत करते, तो इस दौरान अगर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के रुख़े ज़ेबा की उसको ज्यारत हो गई, तो इससे बेहतर क्या नतीजा और असर इसका होगा। दुआ अहद का जो बेहतरीन वक्त है उसके मुतालिक उल्लामा ये कहते हैं कि वो नमाज फजर के बाद है, उस वक्त उसको पढ़ा जाए। इसी तरह से जिसमें 40 का अदद पूरा होना चाहिए उसमें एक है ज़ियारत आले यासीन, ये भी 40 हफ्तों के अंदर इसको मुकम्मल कर लेना चाहिए। और ये ज़ियारत खुद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की तौकी में मोहम्मद हमीरी को इमाम ने तहरीर फरमाई थी, और इस ज्यारत की बरकत से हामिला और उसके बच्चे को बहुत इम्कान है कि ज्यारत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम नसीब होगी। अच्छा, आयतुल्ला बहजत ये बात फरमाते थे कि अगर दो में से किसी एक ज्यारत का आपको इंतखाब करना पड़े कि ज्यारत आशूरा पढ़ें या ज्यारत आले यासीन पढ़ें, तो फरमाते थे कि ज्यारत आले यासीन मुकद्दम है। वैसे तो उसकी अलग अहमियत है, इसकी अहमियत अलग है, लेकिन फरमाते थे कि अगर दोनों में से किसी एक अमर का इंतखाब करना पड़े तो ज्यारत आले यासीन मुकद्दम है। और फरमाते थे कि आयतुल्ला अब्दुल करीम कश्मीरी कहते थे कि रोजाना एक घंटा कम से कम हर शख्स को चाहिए कि खिलवत में गुजारे, और उस खिलवत के उस टाइम को जिस तरह से भी चाहे याद खुदा में गुजारे, अलबत्ता उसके अंदर ज्यारत आले यासीन जरूर होनी चाहिए। देखिए, इरफानियात और बड़े मुकामात को हासिल करने के लिए ज्यारत आले यासीन, और सबसे ज्यादा तमाम ज्यारतों में मुजर्रम है कि जिस ज्यारत को पढ़ने के नतीजे में सबसे ज्यादा लोगों को ज्यारत इमाम नसीब हुई है वो ज्यारत आले यासीन है। सबसे ज्यादा इस ज्यारत को पढ़ने के नतीजे में इमाम की ज्यारत नसीब हुई है लोगों को। तो ये हुई एक बात, ये भी 40 का अदद इसका मुकम्मल हो जाना चाहिए। उसके बाद अगला जो अमल है वो है 40 बार हदीस किसा, 40 मरतबा का अदद पूरा हो जाना चाहिए। एक यानी एक हदीस किसा फी हफ्ते के एतबार से पढ़ ली जाए। आयतुल्ला शेख अब्दुल हुसैन खुरासानी फरमाते हैं कि तौफीकात मानवी के खजाने दस्तियाब हो जाते हैं उस शख्स के लिए कि जो पाबंदी से हदीस किसा पढ़ता रहे। और अगर दौरान हमल, फरमाते हैं आयतुल अब्दुल वहीद खुरासानी कि अगर दौरान हमल 3 महीने तक मुसलसल ये हदीस किसा इसने पढ़ ली,
مسلسل یعنی ایک دن کے گیپ کے بھی بغیر. ویسے تو یہ کہ فی ہفتہ کے اعتبار سے پڑھے, لیکن فرماتے ہیں ایک فائدہ حاصل کرنے کے لیے, خاص فائدہ, کہہ رہے ہیں اگر 3 ماہ میں مسلسل اس نے اس کو پڑھا حدیث قصہ کو, تو بغیر کسی زحمت کے اور دل سے اس کو نماز شب پڑھنے کی توفیق حاصل ہو جائے گی. عام طور پہ ہوتا ہے نا نماز شب کے لیے بڑا مشکل سے پڑھا جاتا ہے, یعنی بغیر ہر قسم کی زحمت سے آزاد ہو جائے گی اور انتہائی شوق اور رغبت کے ساتھ یہ نماز شب پڑھنے کی عادی بن جائے گی. بہت بڑا فائدہ اس نے بشرط ہے اس نے دوران حمل کم سے کم 3 مہینے تک پابندی کے ساتھ نماز شب پڑھی. اور خود اس کے بچے پر فرماتے ہیں بہت عجیب و غریب اثرات نمودار ہوتے ہیں. اور تجربہ کیا ہے ان عورتوں نے جنہوں نے خاص طور پر اس عمل کو کیا ہے, کہ وہ بھی فرماتے ہیں کہ بچپن سے لے کر جوانی تک, اب اس کا بچہ ہے جو پیدا ہوگا, یہ ہمیشہ نماز شب کے اول وقت میں بیدار ہونے والا ہو جائے گا. یعنی نماز شب کا جو افضل وقت ہے, افضل وقت نماز فجر سے پہلے والا جو ہوتا ہے, اور یہ نماز شب کے پابند ہو جائیں گے. اور خود ماؤں نے اس بات کا تجربہ کیا ہے کہ افضلیت جو 3 مہینے تک اس کو پڑھتی رہتی ہے, کہتی ہیں کہ جس وقت نماز شب کا اول وقت آتا ہے اس وقت بچے کی جو پیٹ میں موومنٹ اور اس کی کیکنگ ہے, جو پاؤں مارتا ہے وہ ماں کے شکم پر, وہ بہت زیادہ نماز شب کے اول وقت کے اندر بڑھ جاتی, بہت زیادہ, اور وہ بچہ بہت زیادہ اس بات کا عادی بن جائے گا. اس کے بعد جب یہ بڑا بھی ہوگا تو نماز شب کے وقت فضیلت کے اندر بیدار ہونے والا ہو جائے گا اور اسے کبھی نماز شب قضا نہیں ہوگی. اور یہی وجہ ہے کہ آیت اللہ بہجت بھی فرماتے تھے کہ محافل حدیث قصہ جو ہوتی ہیں یہاں پر معصومین علیہ السلام خود حاضر ہوتے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اور محافل حدیث قصہ میں فرماتے تھے کہ خود امام زمانہ علیہ السلام بھی شرکت کرتے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اور باقاعدہ مولا امیر المومنین نے جو پیغمبر سے ایک دفعہ پوچھا تھا, اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد, کہ پروردگار عالم کی طرف سے اس واقعے کی کیا فضیلت ہے, حدیث قصہ والا جو واقعہ ہے. پھر پیغمبر نے فرمایا تھا کہ مجھے اس ذات کی قسم جس نے مجھ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے, جس مجلس کے اندر بھی اسے پڑھا جاتا ہے خدا اس محفل و مجلس پر اپنی رحمت نازل کرتا ہے, رحمت کے ملائکہ اس میں شریک ہوتے ہیں, اور جتنے بھی شریک محفل ہوتے ہیں ان کے لیے طلب مغفرت کرتے ہیں, خدا ان کے تمام غموں اور پریشانیوں کو, ان کے غموں کو دور کر دیتا ہے. یہ سن کر مولا نے فرمایا تھا کہ خدا کی قسم ہم اور ہمارے شیعہ ہی دنیا اور آخرت میں کامیاب اور سعادت مند. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اور قسم کھا کر پیغمبر کے جملے ارشاد فرمانے کا معنی یہی ہے کہ خاص طور پر, یعنی اس کی تاکید مزید ہے, تو لوگوں کو چاہیے کہ اپنے پاس ہر وقت حدیث کے ساتھ موبائل فون میں بھی رکھیں, ادھر ادھر کے ہر جگہ اس کو پڑھنے میں تاکہ آسانی. اچھا, آیت اللہ گل پائیگانی ہمیشہ سے بالکل جوانی ہی کے دور یا بالکل جس وقت درس خارج بہت اول سے دیتے تھے, ہمیشہ سے ہر مشکل کے حل کے لیے حدیث قصہ کی تلاوت کی بہت زیادہ تاکید کرتے تھے. کہتے تھے ہر مشکل کے حل کے لیے حدیث قصہ پڑھو. آیت اللہ گل پائیگانی اور آیت اللہ سید محمد رضا بہاءالدینی, جو عملیات کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں, وہ فرماتے تھے کہ صدام نے جس وقت ایران عراق جنگ ہو رہی تھی تو مختلف شہروں پر بہت ہی زیادہ خطرناک بمباری شروع کر دی تھی, اور اطلاع ملی تھی کہ مختلف علاقوں پر صدام جو ہے وہ بمباری کر رہا ہے, اور اس کا قم پر بھی بمباری کرنے کا ارادہ ہے. تو لوگ پریشان ہو کر آگے سید محمد رضا بہاءالدینی کے پاس آئے, عملیات کیا بہت بڑے ماہر ہیں, توسل کریں معصومین سے کوئی حل نکالیں اس کا, کہ قوم کے اوپر بمباری اگر ہوئی تو معصوم قوم کا روزہ بھی یہاں پر, اس کو بھی نقصان پہنچے گا اور سب اہل قوم کو. تو فرماتے ہیں آگے رضا بہاءالدینی کہ میں نے تمام معصومین سے توسل کیا تو مجھے حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی طرف سے, یہ پیغام ملا کہ اہل قوم
حدیث قصہ سے توسل اختیار کریں. پھر کہہ رہے ہیں کہ تمام مساجد میں اور گھروں میں لوگوں نے حدیث قصہ پڑھنا شروع کی، اور اس کے فوراً بعد نہ صرف یہ کہ کوئی بمباری قوم کے اوپر نہیں ہوئی، بلکہ جو ایک پائلٹ وہاں پر جہاز بم گرانے کے لیے آ رہا تھا، اس نے اپنے آپ جو جہاز تھا اس کو زمین سے ٹکرا دیا، اور خود پیراشوٹ سے وہ پہلے نکل چکا تھا جب اس کو گرفتار کیا گیا بعد میں، اور اس کے بعد اس سے انٹرویو لیا گیا کہ تم نے ایسا کام کیوں کیا، تم تو بمباری کے لیے آ رہے تھے. اس نے کہا کہ مجھے نیچے ہر طرف پانی ہی پانی نظر آ رہا تھا، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، تو گھبراہٹ میں میں نے اپنے بم سب ادھر ادھر گرا دی. اور قوم جو ہے وہ مکمل طور پر بمباری سے محفوظ ہو گیا اس حدیث قصہ کی برکت سے. البتہ یہ جو حدیث قصہ ہے اس کو خاص آداب کے ساتھ پڑھنا چاہیے. آغا سید محمد رضا بہاؤدینی فرماتے تھے کہ اس کو مغربین کے بعد پڑھیں، سب سے زیادہ بہتر ہے. اس کے آداب میں سے کہ اس کو نماز مغربین کے بعد پڑھا جائے، ویسے کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، اور کئی افراد جمع ہو کر اس کو پڑھیں. ایک آدمی بھی پڑھ سکتا ہے، اکیلی حاملہ بھی پڑھ سکتی ہے، لیکن ایک محفل سی گھر میں منعقد کر لیں، چند گھر کی عورتیں جمع ہو جائیں. اور حدیث قصہ کو پڑھنے سے پہلے 41 مرتبہ درود پڑھیں، 41 دفعہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر ممکن ہو تو حاضرین حدیث قصہ کو حدیث قصہ پڑھنے کے بعد کھانا بھی کھلایا جائے، اور قبلہ رخ ہو کر حدیث قصہ کو پڑھا جائے، اور انتہائی مؤدب ہو کر خشوع و خضوع کے ساتھ حدیث قصہ کو پڑھا جائے. اور آیت اللہ بہجت کے استاد آیت اللہ علی آقا قاضی فرماتے تھے کہ جس وقت حدیث قصہ پڑھی جائے اس موقع پر عود بھی جلانی چاہیے، خوشبو، خاص خوشبو ہے، اس کو جلایا جائے جس وقت بھی حدیث قصہ پڑھی جائے. اور بچوں کو صرف تلاوت قرآن نہیں، وہ تو اپنی جگہ پر ہے، یا قرآن کو حفظ کرانا نہیں، بلکہ حدیث قصہ کو بھی حفظ کروانا چاہیے. ہمارے مولانا غلام علی وزیری صاحب جو ہیں ان کو بھی حدیث قصہ زبانی یاد ہے، اکثر مسجد کے اندر جب بھی وہ یہاں پر پڑھتے تھے پہلے، تو وہ ہمیشہ حدیث قصہ کو زبانی پڑھتے تھے، تو بچوں کو بھی حدیث قصہ زبانی یاد ہونی چاہیے. اس کا ایک فائدہ خاص طور پر بچوں کے حوالے سے ہے کہ وہ بچے کہ جو کہ جن کی زبان میں لکنت ہے، جو ہکلاتے ہیں، اسٹیمر کرتے ہیں، ان کو حدیث قصہ بار بار اگر پڑھوائی جائے تو ان کی ہکلاہٹ کا مرض دور ہو جاتا ہے حدیث قصہ کو بار بار پڑھوانے سے. اور کہا جاتا ہے کہ اتنی بابرکت جو ہے محفل اس کی ہوتی ہے کہ اس میں شریک جو افراد ہوتے ہیں ان کی عقل کے اندر بھی بہت زیادہ برکت پیدا ہو جاتی ہے. عقل میں برکت کے معنی میں سے پہلے بتا چکا ہوں کہ پھر عقل شخص کبھی کوئی گناہ نہیں کرتا. اور خاص طور پر اس محفل میں عرفا نے خاص خوشبو اٹھتی ہے اس محفل سے جہاں حدیث قصہ پڑھی جاتی، جس کی خوشبو کو عرفا نے محسوس کیا ہے، حتیٰ کہ فرشتے آسمان سے اس خوشبو کو سونگنے کے لیے زمین پہ آتے ہیں حدیث قصہ کی جو جب جس موقع پہ وہ پڑھی جاتی. بعض افراد اس کی آج کل سند کے اوپر گفتگو کرنی شروع کر دی ہے کہ حدیث قصہ کی سند وغیرہ صحیح نہیں ہے، تو آغا سیستانی سے بھی پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ صحیح اس سند ہے، بالکل حدیث قصہ کی سند بالکل صحیح. اچھا، پھر اس کے بعد جو 40 کا عدد جس میں پورا ہو جانا چاہیے وہ ہے 40 غسل جمعہ وہ انجام دے. اچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو کیونکہ صرف جمعہ کے دن انجام دیے جائیں گے، تو 40 جمعے اگر اس دوران آئے تو ایک بھی جمعہ سمجھیں اس کو چھوڑنا نہیں، اور غسل جمعہ ضرور کرنا، کوئی جمعہ اس میں مس نہیں ہونا. پہلا فائدہ تو یہ ہوتا ہے کہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور ایک اور بڑا فائدہ مرنے کے بعد یہ ہوتا ہے جسے آیت اللہ کومیلی خراسانی نے بیان فرمایا، جو کہ اصل میں احادیث کے اندر ہی آیا ہے، کہ ایک بہت بڑی وجہ کہ جو کہ لوگوں کے جسم قبروں کے اندر خراب نہیں ہوتے، وہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو پابندی سے جمعے کے دن غسل جمعہ کرتے ہوں. اس کا ایک بہت بڑا فائدہ مرنے کے بعد ہوتا ہے کہ ان کے جسم پھر خراب نہیں ہوتے، جسم صحیح و سالم ہوتے. ان کی بھی میں نے آپ کو دکھائی تھی ایک دفعہ آیت اللہ کاظم قزوینی کی، 7 سال بعد جب ان کا جسم نکالا گیا تھا
اور قوم سے کربلا منتقل جسم کیا جا رہا تھا، 7 سال بعد بھی بالکل تر و تازہ ان کا جسم برآمد ہوا ہے، ابھی کچھ ہی عرصے پہلے کی بات ہے. اور یہ واحد غسل جمعہ ایک ایسی عبادت ہے، ایک ایسا مستحب کام ہے کہ جس کو ترک کرنا مکروہ ہے. کسی بھی مستحب کام کو ترک کرنا مکروہ نہیں ہے سوائے غسل جمعہ کے. غسل جمعہ کو کوئی شخص ترک کرے تو یہ مکروہ ہے. اور امام چھٹے امام تو یہاں تک یہ جملہ ارشاد فرماتے ہیں، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جو عمدن جان بوجھ کر غسل جمعہ کو ترک کرے اسے چاہیے کہ وہ استغفار کرے. اور یہ اصل میں پیغمبری کی روایت ہے کہ جو 40 روز تک غسل جمعہ انجام دیتا رہے گا اس کا جسم قبر میں خراب نہیں ہوگا، اور ایک جمعے سے اگلے جمعے تک کے تمام ہم و غم اور بلائیں اس کی دور ہو جاتی ہیں. یعنی اگر یہ ہر غسل جمعہ کو ہر جمعے کو انجام دیتی جائے گی تو ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک میں جتنی بھی پریشانیاں اس کے اور اس کے بچے کے لیے آنے والی ہوں گی وہ ساری کی ساری ہم و غم اور تمام بلائیں اور پریشانیاں دور ہو جائیں گی. اور اس طرح پورا زمانہ حمل جو 40 ہفتوں والا اس طرح کا ہوگا بہت اطمینان اور سکون کے ساتھ گزرے گا. پورا پیریڈ یہ حمل کا جو ہے اس کے اور اس کے بچے کے لیے بہترین قرار پائے گا، بہترین. تو یہ ایک علل خصوص اس کے اندر بات ہے کہ جو کہ کرنی چاہیے. اس کے بعد ایک اور چیز ہے جو 40 کا عدد جس کا پورا ہو جانا چاہیے، وہ ہے دعائے مجیر. آغا کفامی نے اپنی کتاب مصباح میں اس دعا کو لکھا ہے، اس کے علاوہ البلد الامین بھی جو کہ انہی کی کتاب ہے اس کے اندر بھی یہ ہے. اور یہ اس وقت دعا پروردگار کی طرف سے پیغمبر اسلام کو تعلیم کی گئی تھی جب پیغمبر مقام ابراہیم کے پیچھے نماز کو ادا کر رہے تھے، اور باقاعدہ اسی وقت جبریل امین اس دعا کو لے کر آئے تھے. یہ گناہ، یہ جو جتنے بھی ہم عام زندگی میں یہ گناہ جو ہم انجام دیتے ہیں یہ سارے کے سارے دعائے مجیر پڑھتے ہی معاف ہو جاتے ہیں. اور خاص جو اس کے دن ہیں پڑھنے کے وہ 13، 14 اور 15 رمضان ہیں. یہ اگر کبھی اس دوران آ جائیں تو خاص اوقات دعائے مجیر پڑھنے کے ہیں، ورنہ عام دنوں میں بھی پڑھی جا سکتی ہے کسی بھی وقت. بیماریوں سے شفا ملتی ہے، اور قرض اگر ہے تو وہ ادا ہوتا ہے، تمام ہم و غم اور اندو جو ہیں وہ سارے دور ہوتے ہیں، گناہ کتنے بھی ہوں سب بخشے جاتے ہیں. روایتوں میں کہ خواہ ریگستان کے ذروں کے برابر بھی کیوں نہ ہوں اور درخت کے پتوں کے برابر بھی کیوں نہ ہوں تو دعائے مجیر کو پڑھنے سے بخشے جاتے ہیں. تو حاملہ کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس دعا کو پڑھے. اس سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ اس کا اور اس کا جو بچہ ہے یہ توبہ کی طرف بہت زیادہ راغب رہیں گے. روح کو جلا بخشنے والی دعا کہلاتی ہے دعائے مجیر. اور 40 کا جو عدد ہے وہ یہ کہ روزانہ 40 مرتبہ سونے سے پہلے 40 مرتبہ تسبیحات اربعہ پڑھنا. ویسے تو ہر نماز کے بعد 30 مرتبہ پڑھنے کی نورانیت قلب کے لیے بڑی تاکید آئی، یعنی کوئی چاہے کہ اس کا قلب نورانی ہو جائے تو روزانہ نمازوں کے بعد 30 مرتبہ جو تسبیحات اربعہ اس کو پڑھے. اور نمازوں کے بعد چھٹے امام ہمارے جملہ ارشاد فرماتے ہیں، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نماز کے بعد جو بھی 30 مرتبہ اس کو پڑھے گا تو اس کے بدن پر موجود ہر گناہ کا اثر ساقط ہو جائے گا، تمام گناہ ساقط ہو جائیں گے جسم کے ہر حصے پر اگر 30 مرتبہ بھی اس نے اس کو پڑھا. اور حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ایک اور فرمایا، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اگر ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ پڑھا تو اس کے پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ شخص جو اس کو پڑھ رہا ہے 10 مرتبہ نمازوں کے بعد اللہ کا سچا اور پکا دوست بن جائے گا، اور 1000 بلائیں اس کی دور ہوں گی جس میں سے سب سے کم یہ ہے کہ اس دنیا میں مرتد ہونے سے بچ جائے گا، اور آخرت میں 1000 درجات اس کے لیے ذخیرہ کیے جائیں گے جس میں سے صرف ایک یہ ہے کہ اس کو پیغمبر اسلام کا پڑوس اور ہمسائیگی جنت میں نصیب ہوگی. اور سب سے افضل یہی کہ نمازوں میں 3ری اور 4تھی رکعت میں آپ تسبیحات اربعہ 3 مرتبہ پڑھتی ہیں، ہر نمازوں کے بعد دیکھیں 30 مرتبہ پڑھنے کی اس کو تاکید ہے.
اور حضرت امیر تو یہ جملہ بھی ارشاد فرماتے ہیں، روزانہ اگر کوئی شخص 360 دفعہ اس کا عدد مکمل کر لے تو روزانہ کے تحفظ کی ضمانت اور بیمہ اس کا ہو جاتا ہے. 360 دفعہ اگر تسبیحات اربعہ، یعنی سمجھے 3 تسبیحاں اور 60 دفعہ اور، تو اس جو حاملہ اگر پڑھ رہی تو حاملہ اور اس کا بچہ ہر مصیبت اور بلا سے محفوظ ہو جائیں گے. اور خود جو نماز جعفر تیار ہے اسی کے اندر بھی یہ 300 مرتبہ تسبیحات اربعہ ہی پڑھی جاتی ہیں. تو اس کی کتنی زیادہ اہمیت ہے، اور نماز واجب کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ اس کی کتنی زیادہ اہمیت ہے. بلکہ یہ ان مسائل میں سے ایک ہے کہ اگر کوئی شخص غلطی سے تسبیحات اربعہ پڑھنا بھول جائے تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ 2 سجدے سہو انجام دے. باقاعدہ اگر سیستانی نے توزیع مسائل میں بھی لکھا ہے اس کو، کیونکہ اس کے اندر دیکھیے خدا کی تسبیح بھی ہے، تحمید بھی ہے، تحلیل بھی ہے، تکبیر بھی ہے، سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. تو تسبیحات اربعہ اس کو 30 مرتبہ روزانہ نمازوں کے بعد، آپ نے مختلف عدد سنے، 10 مرتبہ کا بھی فائدہ ہے، 30 دفعہ کا بھی فائدہ ہے، 360 دفعہ کا بھی فائدہ ہے، جتنا بھی جس کے لیے ممکن ہو اس کو اگر انجام دے تو بہت ہی اچھا ہے. تو یہ دوران حمل جتنے بھی اس طرح کے اعمال جو تھے انجام دیے جائیں جو کہ آج ہم نے بیان کی، تو بہت ہی زیادہ اس کے بچے پر بہترین اثرات ہوں گے. اور اس پورے پیریڈ کو ان اعمال کو کرتے ہوئے اس حاملہ کو چاہیے کہ اس انداز سے اس پورے پیریڈ کو یہ گزارے. اور اس کے بعد انشاءاللہ جو ہماری اگلی گفتگو ہوگی تو ڈیلیوری کے وقت اور اس سے پہلے اور اس کے بعد جو خاص طور پر کچھ ایسے اعمال ہیں جو تربیت اولاد کے سلسلے میں کافی بہترین اعمال سمجھے جاتے ہیں، وہ انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم اگلے لیکچر میں اس کا ذکر کریں گے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین. النجم يا صاحب السماء النجم.